السلام علیکم، میں ہومیوپیتھک ڈاکٹر یاسمین فاطمہ بات کر رہی ہوں۔ آج میں بات کرنا چاہتی ہوں آپ سے کھانسی کے بارے میں، جو کہ سردیوں کی آمد ہے، اور اس موسم میں جو زیادہ تر جو انسان کو کھانسی پیٹ لیتی ہے، اور پورا سیزن جو ہے پھر ساتھ ساتھ چلتی ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ سب سے بہتر تو یہ بات ہے کہ ہم لوگ نا سردی کا دھیان کریں، اور اس موسم سے جو ہے نا ٹھنڈے پانی جو کہ ہم لوگ پیچھے سے پیتے ہوئے آ رہے ہیں گرمیوں کی وجہ سے، وہ چھوڑ دیں، اور عام جو پانی نارمل پئیں، ٹھنڈے وہ جو ہے مشروبات بھی چھوڑ دیں، اور اس کی جگہ گرم مشروبات لیں، جیسے قہوہ وغیرہ ہو گیا، وہ شام کے وقت پی لیں، یا باہر سردی میں گئے تھے زیادہ ٹھنڈ لگ گئی ہے تو وہ پئیں۔ تو اس لیے میں گرم کپڑے پہننے چاہیے۔ ہم لوگ احتیاط نہیں کرتے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم لوگ احتیاط نہیں کرتے، اور ہمارے اوپر بیماریاں بھی ہو جاتی ہیں۔ تو اس کے حوالے سے میرے پاس ایک میڈیسن ہے T24 ہومیوپیتھک، وہ آپ لے سکتے ہیں اگر جیسی بھی کھانسی ہو، سخت قسم کی، تھوڑی نارمل، اور جو ہے بلغمی کھانسی ہو تو بھی اس کے 15 ڈراپس جو ہے دن میں 3 دفعہ آپ پئیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ انہیلر جو وکس کا ہوتا ہے اس کے آگے سانس بھی لے سکتے ہیں، اس سے بھی کافی آرام آتا ہے۔ تو ساتھ ساتھ آپ پانی جو ہے زیادہ پئیں، یہ نہیں کہ کھانسی کی وجہ سے آپ پانی پینا چھوڑ دیں، پئیں لیکن نارمل پانی پئیں، اور اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔